بسم اللہ الرحمن الرحیم تعبیر نامہ چینل میں خوش آمدید۔ خواب میں چلنا پھرنا۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر دیکھے کہ اپنے شہر میں گیا ہے اور معلوم نہیں ہے کہ کہاں گیا ہے، دلیل ہے کہ بیچارہ اور حیران ہوگا، اور اگر اس کے ساتھ عورت اور فرزند بھی ہے، دلیل ہے کہ سب حیران اور پریشان ہوں گے، اور اگر دیکھے کہ اونٹ ہی طرح چلتا ہے، دلیل ہے کہ دنیا میں سعادت پائے گا، اور اگر دیکھے کہ درندوں کی طرح چلتا ہے تو اس کی تعویل بد ہے، اور اگر دیکھے کہ بچھو کی طرح چلتا ہے تو بھی یہی تعویل ہے، اور اگر شکاری پرندوں کی طرح چلے تو خیر اور نیکی کی دلیل ہے، اور اگر ایسا چلے کہ تاریخ سے روشنی کی طرف گیا ہے، دلیل ہے کہ راہ باطل سے راہ حق پر آئے گا، اور اگر اجاڑ سے آبادی کی طرف جائے، دلیل ہے کہ تنگی سے فراخی کی طرف آئے گا، اور اگر آبادی سے ویرانے کی طرف جائے تو یہ اول کے خلاف ہے، اور اگر بری جگہ جائے تو تعویل بد ہے، اور اگر نیک جگہ جائے تو خیر اور نیکی کی دلیل ہے۔